अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल लाइव दिल्ली मरकज़ बयान। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बहुत ही अहम बयान सुनने जा रहे हैं हज़रत जी मौलाना साद साहब का। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लास्ट तक पूरा देखें। चलो स्टार्ट करते हैं, वीडियो को बस लाइक कर दें। मेरे मोहतरम दोस्तों, बुजुर्गों, अजीजों, सबसे अहम मसला दीन पर इस्तिकामत का है। इसलिए कि जब मुसलमान के दीन में हालात रुकावट बनते हैं तो बजाय दीन के जरिए हालात को बदलने के, हालात के लिए दीन को बदल देता है। हालात के लिए दीन को बदल देता है। हालात के लिए दीन को बदल देता है, बजाय दीन के जरिए हालात को बदलने के, हालात की वजह से दीन को बदल देता है। और ये समझता है कि मैंने अगर दीन का एक हुक्म छोड़ दिया तो दूसरे पर अमल कर लूंगा। हालांकि दीन के सारे अहकाम इस तरह एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं जैसा किसी जंजीर या चैन के हल्के होते हैं। जब एक हल्का खुल जाएगा और जंजीर का एक कड़ा टूट जाएगा तो फरमाया कि ये चैन और ये जंजीर टूट जाएगी। इसलिए कि दीन का कोई हुक्म ऐसा नहीं है कि जिसको हल्का समझकर छोड़ दिया जाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कामयाबी का वादा पूरे दिन पर किया है। अल्लाह ने कामयाबी का वादा पूरे दिन पर किया है। अल्लाह ने कामयाबी का वादा पूरे दिन पर किया है। ऐसा नहीं है कि आदमी 10% दीन इख्तियार कर ले तो उसको 10% कामयाबी हासिल हो जाए। ऐसा नहीं है, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कामयाबी का वादा पूरे दिन पर किया है। मुसलमान अपने दीन के एतबार से खुद मुख्तार होकर चले और सारी कायनात को अल्लाह रब्बुल इज्जत इसके लिए मुसख्खर करें। हम बहुत छोटे हालात की वजह से हुक्म छोड़ देते हैं। हालांकि अगर गौर किया जाए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दीन और दीन की दावत को जमा करने वालों के लिए निज़ाम कायनात को मुसख्खर किया है। यहाँ मुसलमान का तासुर यह है कि अगर हुकूमत इस्लाम के मुवाफिक हो जाए तो फिर हमारा इस्लाम पर चलना आसान हो जाए। बाज़ तो वो हैं जो इस्लाम के अहकाम को हुक्काम की मुवाफ़क़त पर मौक़ूफ़ किए हुए हैं। बाज़ ऐसे हैं जो इस्लाम पर चलने के लिए माहौल को मुवाफ़िक करना चाहते हैं कि पहले हमारा माहौल मुवाफ़िक हो जाए। मेरी बात तवज्जो से सुनना। अक्सरियत का ख्याल यह है कि जब तो हुक्काम मुवाफ़िक नहीं होंगे इस्लाम पर चलना आसान ना होगा। मेरी बात तवज्जो से सुनना। हालांकि दावत और इबादत को जमा करना ये तस्खीर आलम का आसान नुस्खा है। निज़ाम कायनात को मुसख्खर करने का आसान नुस्खा है। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में शर्त लगाई है कि अल्लाह हालात के मुकाबले में तुम्हारे कदमों को दीन पर जब जमाएंगे जब तुम उसके दीन के मददगार बनो। और अल्लाह ताला तुम्हारी गैरी मददें इस शर्त पर करेंगे कि तुम अपने दीन के मददगार बनो। ये दो शर्तें अल्लाह ने कुरान में, ये दो वादे किए हैं कुरान में, नुसरत का और इस्तिकामत का। नुसरत का और इस्तिकामत का ये दो वादे अल्लाह ने दीन की नुसरत पर किए हैं कि हम निज़ाम कायनात को मुसख्खर करेंगे उन लोगों के लिए जो दावत और इबादत को जमा करें। मेरे अर्ज करने का मकसद यह है कि अगर मुसलमान दावत इल्लाह के बगैर, अगर मुसलमान दावत इल्लाह के बगैर बातिल पर गलबा चाहता है, बातिल पर गलबा चाहता है, अगर मुसलमान दावत इल्लाह के बगैर बातिल पर गलबा चाहता है और मुसलमान दावत इल्लाह के बगैर अपने दीन पर इस्तिकामत के साथ और अपने दीन पर पूरी आजादी और इख्तियार के साथ चलना चाहता है तो ये मुमकिन नहीं है। ये मैं ये अर्ज करना चाहता हूं, ये मुमकिन नहीं है। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने
جب بھی مسلمانوں کی مدد کی ہے اور بڑی سے بڑی طاقت کو اللہ رب العزت نے مسخر کیا ہے، وہ صرف اور صرف دعوت اللہ کی شرط کو پورا کرنے پر کیا ہے۔ ہم اصل میں ہر زمانے میں اس زمانے کو دیکھ کر چلتے ہیں۔ جو آدمی زمانے کو دیکھ کر چلے گا وہ صحابہ کے دور سے اتنا دور ہو جائے گا، وہ صحابہ کے دور سے اتنا دور ہو جائے گا کہ وہ یہاں تک پہنچ جائے گا کہ وہ کہے گا کہ ہاں اس زمانے میں وہ نہیں ہو سکتا جو دور صحابہ میں ہو چکا ہے۔ یہ صحابہ کے دور سے دوری کی علامت ہے کہ ان مدد کے ضابطوں سے مسلمان کا یقین ہٹ جائے۔ مجھے یاد کرنا ہے کہ دعوت عبادت ان دونوں کو جمع کرنے پر اللہ رب العزت نے کس طرح نظام کائنات کو مسلمان کے لیے مسخر کیا تھا۔ اور اس زمانے میں ایک چھوٹے سے ملک میں تھوڑے سے مسلمان اگر احکام شریعت پر عمل کرنا چاہیں تو یہ سوچتے ہیں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں، جب تک ہمارے جیسے انسان سوچو تو صحیح، اس زمانے کا مسلمان کا تاثر یہ ہے کہ ہم کیسے احکام شریعت پر عمل کر سکتے ہیں جب تک ہمارے جیسے انسان، بلکہ میں تو یہاں تک عرض کروں کہ ہمارے جیسے انسان بھی نہیں بلکہ جن کو اللہ نے انعام کہا ہے، جب تک وہ ہمارے دین پر چلنے میں موافق نہ ہو ہم کیسے اسلام پر چل سکتے ہیں؟ سوچنے کی بات ہے۔ ہم کیسے اسلام پر چل سکتے ہیں جب تک ہمارے جیسے انسان وہ ہمیں اسلام پر چلنے کی گنجائش اور اس کا موقع نہ دیں؟ لا الہ الا اللہ، کیسی عجیب بات ہے، کیسی عجیب سوچ ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن میں اغیار کو انعام فرمایا ہے، انہم اللہ کالانعام۔ یہ ایسا ہی ہے جیسا کوئی آدمی یہ کہنے لگے، یہ ایسا ہی ہے جیسا کوئی آدمی یہ کہنے لگے کہ اگر میں بھینس بدل دوں تو میرا کارخانہ چل جائے گا، اور اگر میں بکری کو بدل دوں تو میری دکان چل جائے گی۔ ارے بھائی، اس بے زبان جانور، اس بے زبان بے عقل جانور، اس سے تیری دکان کے چلنے کا یا اس بھینس کی وجہ سے تیرے کارخانے کے چلنے کا کیا تعلق ہے؟ میری بات بہت توجہ چاہتی ہے۔ اس بھینس کے بدل جانے سے تیرے کارخانے کے چلنے کا کیا تعلق، اور اس بکری کے بدل جانے سے تیری دکان کے چلنے کا کیا تعلق؟ یہ اس زمانے میں مسلمان کا تاثر ہے کہ اگر حکام بدل جائیں گے تو مسلمان کا حالات بدل جائیں گے۔ ریکنسٹرکشن آف امہ ڈیلی مرکز۔ حالانکہ اصل کائنات مسلمان ہے، اصل کائنات مسلمان ہے، ساری کائنات کا نظام مسلمان کے اعتبار سے چلے گا، کائنات کا نظام مسلمان کے اعتبار سے چلے گا، اور مسلمان سمجھتا ہے کہ دین کے احکام کا نظام حکام کے اعتبار سے چلے گا۔ سوچو تو صحیح میں کیا کہہ رہا، تو میری بات کو سمجھنا پڑے گا، توجہ دینی پڑے گی۔ کہاں یہ تاثر مسلمان کا کہ اسلام کا نظام حکام کے اعتبار سے چلے؟ کیسی عجیب بات ہے۔ اور کہاں بات یہ اللہ کا دستور یہ ہے کہ کائنات کا نظام مسلمان کے اعتبار سے چلے گا۔ وہاں صاف مدد ہے، اصل کائنات خود مسلمان ہے، اصل کائنات خود مسلمان ہے، مسلمان اصل کائنات ہے، مسلمان اصل کائنات ہے،
جب تک ایک آدمی اللہ اللہ کہنے والا دنیا میں ہے اس وقت تک نظام کائنات قائم ہے. جب ایک آدمی کے اللہ اللہ کہنے پر آسمان اپنی جگہ قائم ہے, پہاڑ دریا درخت سب اپنی جگہ حرکت میں اور عمل میں ہیں, تو بتاؤ اصل کائنات کون ہوا؟ اور مسلمان ہی یہ کہے کہ حکام بدلیں گے تو حالات بدلیں گے. یہ ایسا ہی ہے جیسے میں نے عرض کیا کہ کوئی شخص یہ کہے کہ اگر میں بھینس بدل دوں تو میرا کارخانہ چل جاوے, کاروبار چل جاوے. اس بھینس کی وجہ سے کارخانہ نہیں چل رہا اور اس بکری کی وجہ سے دکان نہیں چل رہی. ارے یہ بیچارہ قابل رحم بے زبان جانور بے عقل, اس سے تیرے کاروبار کے چلنے کا کیا تعلق؟ میں عرض کرنا چاہتا ہوں امام علی صاحب مطالعہ کا ملفوظ ہے کہ دعوت تسخیر عالم کا نسخہ ہے. سارے نظام کائنات کو مسلمان اپنی چاہت کے مطابق چلاوے. یہی چیز تھی, یہی وہ چیز تھی جس نے ہر زمانے میں ساری باطل طاقتوں کو اور ساری باطل حکومتوں کو اور ساری مادی طاقتوں کو مسلمان کے سامنے جھکایا تھا. وہی وہ اصل بات تھی. لیکن وہ حد فرماتے تھے جب مسلمان اللہ کی طرف بلانا چھوڑ دے گا تو پھر اللہ کے غیر کے تاثر سے اس کا دل بھر جائے گا. اللہ کے غیر کے تاثر سے اس کا دل بھر جائے گا. اللہ کے غیر کے تاثر سے اس کا دل بھر جائے گا. اس کی زبان کے بول, اس کے ہاتھ پیر کے اعمال اور افعال وہ سب ایسے ہوں گے کہ جس سے یہ غیروں کی اطاعت کرے, اللہ کی اطاعت کی استعداد ختم ہو جائے گی. میں نے عرض کیا کہ دعوت تسخیر عالم کا نسخہ ہے. دعوت تسخیر عالم کا نسخہ ہے. جہاں دعوت عبادت کو جمع کرنے پر مسلمان جم جائے گا وہاں اللہ رب العزت کائنات کے نظام کو اس کے لیے مسخر کر دیں گے. ویڈیو کیسا لگا آپ کو اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیں. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, لائک کرنا نہ بھولیں. اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر دیں.